وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. صدق الله العظيم. اصحاب کہف کا واقعہ ہم پڑھ رہے تھے. اصحاب کہف جب 309 برس کے بعد جاگے ہیں تو ان کے درمیان جو بات چیت ہوئی ہے اس کا ذکر اللہ نے قرآن میں فرمایا. اولا قائل منہم کم لبس. 309 سال گزرنے کے بعد ان کے جسم پہ کوئی تبدیلی نہیں ہے, ان کے حالات میں کوئی تبدیلی نہیں ہے, لیکن دائیں بائیں کے آثار, جیسے ان کے ساتھ ان کا کتا تھا اور اس کی ہڈیاں بنی ہوئی ہیں, اور اس کے علاوہ کچھ آثار سے تبدیلی نظر آئی, لیکن اپنے حالات ویسے کے ویسے ہیں, بال بھی اتنی ہیں, جسم بھی اتنا ہے, کوئی فرق جسم پہ نہیں ماحول پہ فرق. تو یہ بڑی حیرت ہوئی. تو پھر ایک دوسرے سے پوچھا, کم لبستم, کتنا عرصہ سوئے؟ شام کو آئے تھے تو صبح ہو گئی تھی, یا صبح آئے تھے تو شام ہو گئی تھی؟ تو کہنے لگے, لبسنا یوماً او بعض یوم, دن سوئے ہیں یا دن کا کچھ حصہ ہم سوئے ہیں, لیکن نظر ایسا نہیں آ رہا تھا دیگر حالات کی وجہ سے. تو قالوا لبسنا, قالوا ربکم اعلم بما لبستم. کہنے لگے, اس بات کو چھوڑو, اللہ جانتے ہیں کہ ہم کتنا عرصہ سوئے ہیں. چنانچہ ایک بڑا زبردست بات, بڑا زبردست مضمون یہاں پر سمجھ میں آیا, اور مضمون یہ ہے کہ ایسی چیز جس کا عمل سے کوئی تعلق نہ ہو, عمل سے بنیادی طور پہ کوئی تعلق نہیں ہوتا, ایسی باتوں میں لگنا فضول ہے. ایسی باتوں میں لگنا آپ کو اپنے مقصد سے دور کر دیتا ہے. سمجھ رہے میری بات؟ چنانچہ اس زمانے میں اور اس سے پچھلے زمانے میں جب کبھی فتنے کھڑے ہوئے ہیں تو آپ کو ان باتوں میں لگایا گیا ہے جن باتوں سے آپ کا کوئی لینا دینا نہیں. حضرت علی اور حضرت معاویہ کی جنگ کیوں ہوئی تھی؟ اس بات سے ہمارا کیا لینا دینا؟ جی وہ ہمارے صحابی, وہ ہمارے بڑے, ہمیں معلومات ہونی چاہیے, ہمیں پتہ ہونا چاہیے. آپ کو نکاح طلاق کے مسئلوں کا پتہ ہے؟ وہ تو نہیں پتا. نکاح طلاق کے مسئلے نہیں معلوم, نماز کے اندر سنتیں کتنی ہیں, اس میں موقعہ کتنی ہے, غیر موقعہ کتنی, جن کا ہم سے تعلق ہے اس کو کوئی ڈسکس نہیں کرتا. لیکن اللہ رب العزت کہاں بیٹھتے ہیں, اللہ کا وجود کدھر ہے, اس کے اوپر مناظرے ہو رہے ہیں ٹی وی کے اوپر, اس کے اوپر مکالمے ہو رہے ہیں, جس کے اوپر خالصتاً فلاسفہ اور مناطقہ کی اصطلاحات استعمال ہوتی ہیں, اس کے اوپر عوام کو الجھایا جا رہا ہے. لیکن سنت کے اوپر کیسے جان دینی چاہیے, سنت کے اوپر کیسے اپنا مر مٹنا چاہیے, اس کے حوالے سے سکھایا نہیں جاتا, اس کے حوالے سے سمجھایا نہیں جاتا. بس فلاں مولوی صاحب نے یہ تشریح کی, ان مولویوں میں اس کے ساتھ اختلاف کیوں ہے؟ اب ایک ڈاکٹر پینڈول دیتا ہے اور دوسرا پیراسیٹامول دیتا ہے تو اس میں اختلاف کو کوئی ڈسکس نہیں کرتا, لیکن یہاں نماز میں اختلاف ہے, یہاں ٹوپی میں اختلاف ہے, اس کو ہر کوئی ڈسکس کر رہا ہے. کیوں کہ جب لوگ دین کے قریب آتے ہیں تو دین میں کچھ کرنے کی سوچتے ہیں, تو لوگوں کو اس میں لگا دو, لوگوں کو ان موضوعات میں لگا دو جس جو آپ کا موضوع ہے ہی نہیں. ایک انجینئر ہے, اس کو کہ آپ ڈاکٹری کی دوائیاں مجھے بتائیں. ایک ڈاکٹر ہے, اس سے کہ آپ بتائیں کنسٹرکشن کیسے ہوتی ہے, تو انٹ منشنڈ کرے گا نا, غلط کرے گا.
تو دین میرے لیے کتنا ہے، مولوی صاحب کے لیے کتنا ہے، یہ میں نے ڈیسائیڈ نہیں کرنا، یہ جو اس کے اسپیشلسٹ ہیں وہی ڈیسائیڈ کریں گے۔ چنانچہ سمجھایا گیا جس کام سے تمہیں مطلب نہیں ہے اس کام میں مت پڑو۔ تجارت کے اندر آپ تاجر ہیں، تجارت کے اندر کیا جائز اور کیا نہ جائز ہے، تجارت کے اندر مجھے زکات کیسے نکالنی ہے، تجارت کے اندر مجھے صدقہ کیسے دینا ہے، آپ اس کو ڈسکس کریں۔ اب صحابہ میں مشاجرت کیوں ہوئی تھی، مشاجرت کہتے ہیں صحابہ کے اختلاف کو، تو صحابہ میں اختلاف کیوں ہوا تھا، اس میں پڑھے ہوئے بنو امیہ یہ کرتے تھے اور بنو عباس یہ کرتے تھے اور خلافت عثمانیہ میں یہ، اس کی ڈسکشن کی آپ کو ضرورت ہی نہیں۔ جب باطل آپ کے اندر آئے گا تو ان مسائل کو نکالے گا۔ چنانچہ 1857 میں انگریز آیا تو اس نے اس نوعیت کے مسائل کو نکالا، پیغمبر کی ذات کے اوپر بحث کرنا شروع کی، پیغمبر کی ذات کیا ہے، بھی مسلمان وہ ہمارے پیغمبر ہیں بس، ان کے ہم اپنی جان دے سکتے ہیں، وہ انسان ہے، ان کے جسم کے بال کتنے تھے، ان میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ پیغمبر ہیں، وہ باد از خدا بزرگ، تو ہی قصہ مختصر۔ اب ہم ان کے اوپر جان دینے کو تیار ہیں، ہم ان کے اوپر اپنا مال خرچ کرنے کو تیار ہیں، لیکن پھر بھی ہمارے اندر فرقے بنے ہوئے ہیں، ہمارے اندر فرقے بنا دیے انگریز نے، کہ پیغمبر کی ذات کے اوپر ڈسکس کرنا شروع کیا، آدھے بریلوی بن گئے، آدھے دیوبندی بن گئے، آپس میں اختلاف اور لڑائی۔ جو چیز ہمارے موضوع کی ہے وہ ہے نماز، جو چیز ہمارے والدین کا احترام کرنا، اس میں کسی کو اختلاف ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے کر آنا، اس پہ کسی کو اختلاف ہے؟ قرآن ہماری کتاب ہے، اس میں کسی کو اختلاف ہے؟ کسی کو اختلاف نہیں۔ جن چیزوں میں ہم سب کا اتفاق ہے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرتا، لیکن جس میں ہمارا اختلاف ہے اس کے اوپر ہر کوئی ڈسکس کر رہا ہوتا ہے۔ باطل کے کام کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے۔ اور اللہ رب العزت نے بتایا قالوا ربکم اعلم بما لبستم، بھائی جتنا عرصے بھی رہے چھوڑو اس بات کو، حالانکہ یہی لوگ رہے تھے، یہ موضوع بحث ہے، بڑی بنیادی چیز ہے، چھوڑ دیا، یہ ہمارا مقصد نہیں ہے۔ ہمارا مقصد کیا ہے؟ ہمارا مقصد اپنی روٹی پانی کا انتظام کر کے دوبارہ عبادت میں لگنا ہے۔ چنانچہ اس میں لگو، فضول چیزوں میں مت پڑو۔ چنانچہ امت کو سکھایا فضول چیزوں میں نہیں پڑنا، صبح سے لے کے شام تک، شام سے لے کے صبح تک خبروں میں پڑے ہوئے، صبح سے لے کے شام تک میڈیا پہ لگے ہوئے، جی اس کے ساتھ کیا ہوا، اس کے ساتھ کیا ہوا، اس کے ساتھ کیا ہوا، کیا فائدہ ہوا؟ رمضان کی راتیں خراب کر دی، رمضان کی راتوں میں عبادتیں خراب کر دی، میڈیا کے پیچھے لگے، دیکھو ابھی کیا ہوتا ہے، ابھی کیا ہوتا ہے، ابھی کیا ہوتا ہے، ابھی کیا ہوتا ہے، وہ یوں کرتے کرتے جو ہمارا کام بھی نہیں ہے۔ جی میں اور میرا چاچا اور میرا ماموں اور میری اولادوں میں سے کوئی بھی سیاست میں نہیں جائے گا، لیکن ساری قوم لگی ہے ٹی وی کے اوپر کہ کیا ہونے والا ہے، کیا ہونے والا ہے، کیا ہونے والا ہے۔ جن کا موضوع ہے ان کو کرنے دو، ان کو اپنے موضوع پہ مہارت ہے وہ کرے، جی یہ اچھا ہوا یہ برا ہوا، مجھے تو پتہ نہیں، مجھے تو پتہ نہیں کہ یہ ٹھیک ہے یا وہ ٹھیک ہے، وہ تقریر کرتے تو میں سمجھتا ہوں یہ ٹھیک ہے، یہ تقریر کرتے تو میں سمجھتا ہوں یہ ٹھیک ہے۔ ان کے پیچھے ہم اپنی نمازیں بھی خراب کر رہے ہیں، اپنے روزے بھی خراب کر رہے ہیں، اپنی تراویح بھی خراب کر رہے ہیں، مسجدیں ویران ہوتی جا رہی ہیں، جناب حکومت میں کون آ رہا ہے، پارلیمنٹ میں کیا ہو رہا ہے، فلانا ڈیم، یہ ایک ایسی چیز جو میرا موضوع نہیں ہے، اس سے نکل جانا یہ ٹھیک نہیں ہے۔ ان آیات میں اللہ نے دو ٹوک بتائے، ربکم اعلم بما لبستم، تیرا پروردگار جانتا ہے جو ہے وہ ہے، ان کو کرنے دو، یہ جن کا کام ہے وہ کریں، آپ کا جو کام ہے آپ کو پتہ ہے، میرا کام مجھے پتہ ہے، ڈاکٹر کا کام دوائی دینا ہے مجھے بتانے کی ضرورت ہے، انجینئر کا کام عمارت بنانا ہے مجھے بتانے کی ضرورت ہے، ہر بندے کو پتہ ہے میرا کیا کام ہے۔ لیکن ہمیں آج اپنے موضوع سے ہٹا دیا گیا، چنانچہ فضول بیٹھے ہیں، پتہ ہی نہیں کیا کرنا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، میرے پاس ابھی بھی تلا ہے، میرے پاس میں گن کے بتا سکتا ہوں 20-25 بچے ایسے ہیں جنہوں نے ابھی تک دوسرا قرآن شروع کر چکے رمضان کے اندر، کئی خواتین ایسی ہیں جو دوسرا قرآن شروع کر چکے، حالانکہ ان کا پورا ڈھیر ہے گھر کا، جن کی انہوں نے افطاری بنانی ہے، ان کی سہلی بنانی ہے، کیا ہے، اپنے کام میں لگے، جب اپنے کام میں لگے تو کام میں دل لگتا ہے، جب آپ دوسروں کے کام میں لگیں گے تو اپنے کام میں کبھی بھی دل نہیں لگے۔ آپ کا نوکر ہے وہ کہتے ہیں دیکھو یار میں نے پورے محلے کی گاڑیاں صاف کی ہیں، بے وقوف میرے گھر کے برتن تو صاف کیے نہیں تم نے، تو میں تجھے کیوں رکھوں گا، اس کو فوراً نکالیں گے نا۔ تو جو ہمارا کام ہے اس میں لگنا چاہیے، جو ہمارا کام نہیں ہے اس میں لگنے میں بڑا مزہ آتا ہے، بڑی دلچسپی ہوتی ہے۔
لیکن اس سے نقصان ہوتا ہے. ربکم اعلم بما لبستم, بڑی زبردست بات سمجھائی, اپنے کام سے کام رکھو. ایک بچہ تھا, ایک بات سناتا ہوں تھوڑی سمجھانے کے لیے, اگر دوبارہ ذہن اس طرف جائے گا تو انشاءاللہ اس بات سے بڑا پکا ہو جائے گا, مجھے تو بڑا فائدہ ہوتا ہے. ایک بچہ تھا, بیٹھ کے چاکلیٹ کھا رہا ہے, تو کہتے بیٹا بیٹا چاکلیٹ کھانے سے دانت خراب ہو جاتے ہیں, چاکلیٹ کھانے سے دانت خراب ہو جاتے ہیں, بڑے مسائل ہوتے ہیں چاکلیٹ نہ کھایا. اچھا کہا انکل آپ کو پتا ہے میرے دادا کی عمر 120 سال تھی, کیا وہ چاکلیٹ نہیں کھاتے تھے نا؟ کیا نہیں, وہ اپنے کام سے کام رکھتے تھے, وہ اپنے کام سے کام رکھتے تھے. تو بھائی اپنے کام سے کام رکھنا بڑا ضروری ہے, دوسروں کے کام میں دخل دیں گے آپ کا کام خراب ہو جائے گا. جیسے اس بڑے میاں کا کام خراب ہو گیا نا, بچے کے سامنے بے عزتی ہوگی, تو اپنے کام سے کام رکھیں جی. قالوا ربكم اعلم بما لبستم, تیرا پروردگار جانتا ہے کہ انہوں نے کتنا وقت گزارا. فبعثوا احدكم بورقكم هذه الى المدينه فلينظر ايها ازكى طعام, دیکھو جی ایک بندے کو بھیجو اور وہ جا کے لے کے اچھا کھانا, ازكى طعام بہتر کھانا, ازكى طعام صاف ستھرا کھانا. ازكى طعام کا جو اصل معنی ہے وہ میں آپ کو بتاؤں, ازكى طعام کا مطلب ہے حلال اور پاکیزہ کھانا, حلال اور پاکیزہ. مفتی اعظم پاکستان نظر مفتی شفیع صاحب نے لکھا ہے, جب بازار میں دو قسم کی چیزیں آنا شروع ہو جائیں تو ہمارے ذمے ہے کہ ہم دیکھیں کہ کون سی چیز حلال ہے اور کون سی چیز حرام ہے. پاکستان کی حلال فاؤنڈیشن کے تحت میں نے کئی کورسز کیے ہیں حلال اور حرام کے بارے میں. اس وقت دنیا میں جیلیٹن جو بن رہی ہے, چنگم کے اندر جیلیٹن ڈل رہی ہے, جو سپاری ہوتی ہے اس میں جیلیٹن ڈل رہی ہے, نوڈلز کے اندر جیلیٹن ڈل رہی ہے, اور اس طرح کی بے شمار چیزیں جس میں جیلیٹن کا استعمال, ہمارے ٹوتھ پیسٹ تک میں جیلیٹن کا استعمال ہو رہا ہے, ہماری دالیں جو بن رہی ہیں ان کو جس طریقے سے تیار کیا جاتا ہے اس میں جیلیٹن کا استعمال ہو رہا ہے, اسی طریقے سے اور بہت سی چیزیں ہیں. ہمارا جو گوشت ہے وہ کس طریقے سے تیار ہو کے آ رہا ہے, جو گوشت ہے جیسے ہمارے مفتی صاحب ایک جگہ پر گئے جہاں پر جانور ذبح ہوتے تھے مذبح خانے میں پاکستان کا, تو اس سے وہاں پر جو جانور ذبح کرتا تھا اس سے پوچھا کہ ہاں بھائی تم مسلمان ہو؟ جی الحمدللہ مسلم. ختم نبوت کو مانتے ہو؟ جی ختم نبوت کو بالکل مانتا ہوں. کہا ذرا بتانا کہ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کیا تھا؟ اس نے کہا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا نام, یہ تو پوچھنے والی بات ہے. کہاں بتاؤ, حضرت موسیٰ تھے یا حضرت عیسیٰ تھے؟ کہا حضرت موسیٰ تھے. آپ کو نہیں پتا؟ دیکھ کے حیران رہے کہ جانور ذبح کرنے والے کو پیغمبر کا نام کہتے. پیغمبر ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہیں, لیکن پیغمبر کا نہیں پتا کہ کون تھے. محمد رسول اللہ پڑھ رہا ہے لیکن یہ نہیں پتا. تو ایسی چیزیں ہمارے بازار میں موجود ہیں, ایسی چیزیں ہمارے بازار میں دیکھی جاتی ہیں. چنانچہ ایسی الرٹ اپ مرغی استعمال کرنا, ایسی الرٹ اپ جانور استعمال کرنا, اس کا لحاظ رکھنا ضروری ہے. جس سے آپ جانور خریدتے, جس سے آپ گوشت خریدتے ہیں کوشش کریں کہ آپ کی پہچان والا ہونا چاہیے, جس سے آپ مرغی خریدتے ہیں کوشش کریں آپ کی پہچان والا ہونا چاہیے, جو آپ اجزاء کوئی سامان خریدتے ہیں نوڈلز پابندی سے خریدتے ہیں, سوئیاں پابندی سے خریدتے ہیں, دالیں پابندی سے, تو اس کے انگریڈینٹس دیکھ لیا کریں کہ بھائی اس میں اگر جیلیٹن استعمال ہو رہا ہے تو کون سا جیلیٹن استعمال ہو رہا ہے, کس چیز کا جیلیٹن ہے, وہ پلانٹ بیسڈ ہے یا پھر میٹ بیسڈ ہے, یا کہاں سے جو جیلیٹن استعمال ہوا وہ کون سا امپورٹڈ ہے پاکستان کا ہے. بہت سے لوگ چاکلیٹ استعمال, کٹ کیٹ استعمال کرتے ہیں, یا اس طرح کی ڈیری ملک استعمال کرتے ہیں, کون سا جیلیٹن اس میں استعمال ہوا وہ دیکھا جائے. ہمارے یہاں چپس استعمال ہوتے ہیں, اس وہ بچے چپس کھاتے ہیں, اس میں دیکھا جائے کہ کون سا حلال ہے کون سا حرام ہے, اس چیز کا دھیان رکھنا ضروری ہے. آج کل بے شمار چیزیں ہیں جن کے اوپر حلال کس ٹائم پر نہیں آ رہی. آپ مارکیٹ میں دیکھیں بہت سی چیزیں ایسی ہو چکی ہیں جن پر پہلے حلال کی اسٹیمپ ہوتی تھی اب نہیں آ رہی, اس بات کا دھیان رکھنا ضروری ہے. ہماری مارکیٹ عالمی مارکیٹ کو ٹچ کر رہی ہے, آج کل ریٹ ڈالر کا چل رہا ہے, اس میں فلینظر ایھا ازکی طعام, یہ ضروری ہے. یہ اصحاب کہف نے اپنے بھائی سے کہا تھا, یہ تملیخہ سے کہا تھا, یہ سات لوگوں کے نام روایت میں آئے ہیں, تملیخہ سے کہا تھا فلینظر ایھا ازکی طعام,
تو ازکا طعام سے مراد سب سے پہلی چیز ہے پاکیزہ کھانا. تو پاکیزہ کھانے میں یہ اصحاب کاف نے ان کو نہیں کہا بلکہ ہم میں سے ہر بندے کو کہا. عام طور پہ ہم لوگ مارکیٹ میں جاتے نہیں, ہماری خواتین مارکیٹ میں جاتی ہیں, تو اپنی خواتین کو سکھانے کی ضرورت ہے بھائی ان چیزوں کو دیکھو کہ حلال پروڈکٹ کے اوپر حلال کا ٹیگ لگا ہونا چاہیے. حلال کا ٹیگ نہیں ہوگا تو اس کے اوپر اس کے انگریڈینٹس ہمیں دیکھنے پڑیں گے. کہ جیسے ملٹی نیشنل کی بہت سی پروڈکٹس میں نام نہیں لینا چاہتا جن کے اوپر پہلے حلال کا ٹیگ ہوتا تھا, اب حلال کا ٹیگ نہیں ہوتا. اس لیے کہ پاکستان میں تو اس کی ڈسٹریبیوشن مسلمانوں کے ہاتھ میں نہیں ہے, یہودیوں نے جس کو ڈسٹریبیوشن دیا. آپ میں سے بہت سے لوگ نام جانتے ہوں گے, مجھے لینا اچھا نہیں لگتا. کہ ہندوؤں کے ہاتھ میں اس کی ڈسٹریبیوشن ہے, تو وہ اب جس سے حلال سرٹیفیکیشن کروائیں نہ کروائیں ان کو کیا مسئلہ ہے؟ حلال سرٹیفیکیشن ان کے ہاں درست ہے یا نہیں ان کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے. جن کو کھانا ہے وہ تو دیکھتے نہیں ہیں, ہم لوگ تو دیکھتے نہیں ہیں. تو فلینظر ایھا ازکا طعام, ہر بندے کو چاہیے کہ دیکھے کہ ازکا طعام یعنی پاک کھانا کون سا ہے. تو سمجھ رہے میری بات, تو پاک کھانا ہونا ضروری ہے. فلیأتکم برزق من, اور اس میں سے روزی حاصل کریں. تو پاکیزہ کھانے میں سے روزی حاصل کرنا ضروری ہے. اور یاد رکھنا کھانے کے اندر پاکیزگی انسان کے دین کے اندر بہت ضروری ہے. اگر کھانے میں آپ کے پاکیزگی نہیں ہے, ہزار روزے رکھ لیں وہ روحانیت حاصل نہیں ہوتی, وہ دل اللہ کے لیے نہیں تڑپے گا. حلال کھانا کھائے جب حلال کھانا کھائیں گے تب دل اللہ کے لیے صحیح تڑپے گا. حرام کھانے میں تاثیر ہے کہ وہ دل کو گندگی کی طرف لے کر جاتا ہے, حرام کھانے میں تاثیر ہے کہ دل کے اندر گندے خیالات بننا شروع ہوں گے, حرام کے اندر تاثیر ہے کہ دل زنا کی طرف مائل ہوگا. حلال کھانے والے کا دل زنا کی طرف مائل نہیں ہوتا, عام طور پر یہ ہے. حلال کھانے والے کا دل زنا کی طرف مائل نہیں ہوتا, حلال کھانے والے کا دل فلموں کی طرف مائل نہیں ہوگا, حلال کھانے والے کا دل اللہ کی نافرمانی کی طرف خوشی سے مائل نہیں ہوگا. اگر ہو بھی جائے گا تو گناہ کرنے کے بعد ندامت ہوگی, اگر ہو بھی جائے گا تو گناہ کرنے کے بعد پریشانی ہوگی, افسوس ہوگا میں نے غلط کر دیا. اور اگر یہ سب نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کھانے میں گڑبڑ ہے, کھانا کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہو رہا ہے, کھانے میں کوئی نہ کوئی پریشانی ہو رہی ہے. تو بڑی دھیان کی ضرورت ہے. ہم انڈیا میں نہیں رہ رہے, ہم پاکستان میں رہ رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود ہمیں اپنے کھانے پینے میں دھیان رکھنے کی ضرورت ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ بس پاکستان میں چیز مل رہی ہے, سعودی عرب میں چیز مل رہی ہے تو بس ٹھیک ہے, مل رہی ہے تو حلال ہے. نہیں, اب یہ نہیں, اب انٹرنیشنل مارکیٹ کا چھوڑیے. فلینظر ایھا ازکا طعام, اس میں سے روزی ضروری ہے. اور روزی میں حلال اور پاکیزہ ہونا یہ اللہ نے کافروں کو بھی کہا ہے, کافروں کو بھی کہا ہے کہ تم بھی دیکھو کہ حلال کھانا ہونا چاہیے. یا ایھا الناس کلوا مما رزقناکم من طیبات ما رزقناکم, کلوا من طیبات ما رزقناکم. یا ایھا الناس, اے لوگوں, یا ایھا الذین آمنوا, یا ایھا, کلوا من طیبات ما رزقناکم, صحیح کھانا کھایا کرو, اچھا کھانا کھایا کرو. جو لوگ خنزیر کھاتے ہیں آپ یقین کیجئے ان کے ہاں میں کئی ایک رپورٹیں 2022 2021 2020 2018 2019 2017 ہر سال کی آپ رپورٹیں دیکھ لیں. جن ملکوں میں خنزیر کھایا جاتا ہے ان ملکوں میں اپنی بہنوں کے ساتھ اپنی ماؤں کے ساتھ غلط کاری کرنے کے کتنے کیسز آتے ہیں, اتنے کیسز آتے ہیں. اس کی بنیادی وجہ اسلام کی نظر میں یہ ہے کہ وہ خنزیر کھاتے ہیں, وہ کتے کا گوشت کھاتے ہیں, وہ کوا کھاتے ہیں اور اس طرح کی چیزیں کھاتے ہیں. خاص طور پر چائنا اور ایسے علاقوں میں, وہاں پہ مشروم کو آپ ٹرانسپیرنٹ کے علاوہ نہیں بنا سکتے ہوٹلز کے اندر. وہ بہن بھی آتی ہے, ماں بھی آتی ہے, وہاں پہ اس چیز کا کوئی لحاظ نہیں ہے, کیونکہ وہ شرم ختم ہو جاتی ہے جب آدمی حلال سے ہٹتا ہے. جب انسان حلال سے ہٹتا ہے تو انسان کے اندر کی حیا ختم ہو جاتی ہے. یہ بہت بڑی بات ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس پیٹ میں حرام جائے اس کے لیے آگ ہی بہتر ہے. اوف, کتنی بڑی بات فرما رہے. جس پیٹ میں حرام جائے اس کے لیے آگ ہی بہتر ہے. کون کہہ رہے؟ رحمت للعالمین فرما رہے, جو اپنے دشمنوں کے لیے بد دعا نہیں کرتے. وہ اس شخص کے لیے کہہ رہے ہیں جو کلمہ گو ہے, جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے والا. فلینظر ایھا ازکا طعام, فلینظر تحقیق ضروری ہے, فلینظر کا لفظ بتا رہے. فلینظر ایھا ازکا طعام, پاکیزہ کھانا ہونا چاہیے. پاکیزہ اللہ کے کتنے برگزیدہ بندے لیکن پاکیزہ کھانا نمبر ایک. نمبر دو, ولیتلطف. ولیتلطف کا مطلب ہے معاملات کے اندر احتیاط برتے. معاملات کے اندر دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں, ایک جو ہوگا دیکھا جائے گا, چھوڑو بھائی ہمیں اتنا زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں.
اور دوسرے وہ لوگ ہوتے ہیں جو ہر چیز آپ دھیان کرنا چاہیے, آپ دیکھ کے اپنی زندگی بھی پریشان کر لیتے ہیں, اپنے ساتھ والوں کی زندگی بھی پریشان, وسوسوں کے مریض ہو جاتے ہیں. دین میں اعتدال ضروری, ولیتلطف, دھیان رکھنا, ہلکا دھیان رکھنا ضروری ہے تمام معاملات میں. ایسا نہیں کہ بہت ہی زیادہ بے چین ہو جائے اپنے بچوں کے لیے, بہت ہی زیادہ بے چین اور پریشان ہو جائے اپنی بیوی کے لیے, ہر وقت ٹینشن لگی اپنے ماں باپ کے لیے, نہیں, ایسا بھی ضروری نہیں, اور بالکل بے توجہ ہی بھی ضروری نہیں. دھیان رکھنا, ولی تعلق تک دائیں بائیں کا دھیان رکھنا, یہ ایسا نہ ہو کہ تم پکڑ جاؤ, یہ ایسا نہ ہو کہ تمہیں کوئی پکڑ لے پھر پریشانی ہو جائے. اور ایسا بھی نہیں کہ جاؤ نہیں, کوئی پکڑ نہ لے بس چپ کر کے بیٹھے رہو, ایسا بھی نہیں. دھیان رکھنا, ہلکا دھیان ضروری ہے. اور ایسا بھی نہیں کہ ہر چیز میں شک کرنا, یار یہ مرغی پتہ نہیں حلال طریقے سے ذبح ہوئی بھی ہے یا نہیں. جب آپ کے باعتماد بندے نے ذبح کی ٹھیک ہے, آپ کے باعتماد آدمی نے ذبح کی, اب اپنے سامنے ذبح کرانا ضروری نہیں. ولی طلب تب اعتدال ضروری ہے. ہماری شریعت نے اعتدال سکھایا, ہماری شریعت نے یہ نہیں کہا تم ریجڈ ہو جاؤ, تم ایسے ریجڈ ہو جاؤ کہ دنیا کو پریشان کرو, یہ نہیں سکھایا ہماری شریعت نے. اور بالکل بے توجہ ہونا یہ بھی نہیں سکھایا. ولی طلب معتدل رہو, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا, امت کو معتدل امت بنایا ہے. یہ امت نہ یہود کی طرح بہت زیادہ آگے بڑھ جانے والی ہے اور نہ نصارا کی طرح بالکل لینئنٹ, بالکل نرم ہو جانے والی یہ امت نہیں ہے, بلکہ معتدل امت. ولی طلب نرم رہو, معتدل رہو, ولا يشعرن بكم احدا, اور دھیان رکھنا کوئی تمہیں پکڑ نہ لے. یعنی مومن کے لیے یہ نہیں کہ وہ ڈرے ہی نہیں, بلکہ اس کے لیے ڈرنا ضروری ہے, اس کے لیے دھیان رکھنا ضروری ہے. تو یہ کچھ بنیادی تین چیزیں اصحاب کہف نے یہ تملیخہ کو سکھائی تھی کہ ان تین چیزوں کا دھیان رکھتے ہوئے جانا, ان کا خیال رکھنا, تو آگے انشاءاللہ خیر رہے گی. چنانچہ یہ تین چیزیں انہوں نے سکھائی, یہ آگے اللہ نے امت کو سکھا دی کہ ان تین چیزوں کا دھیان تمام معاملات میں رکھو, کھانے پینے میں پاکیزہ چیزیں, معاملات کے اندر اعتدال, اور اپنے ذہن میں ڈر بھی بٹھا کے رکھنا, حالات کا ڈر بھی رکھنا. ایسا نہیں کہ حالات سے بالکل بے خبر ہو جو, اللہ پہ بھروسہ, جی جو کریں گے اللہ کریں گے, ایسا نہیں ہوتا. اللہ نے انسان کو ہاتھ پاؤں دیے ہیں, تمہیں ہاتھ پاؤں مارنے پڑیں گے اگر تمہیں ڈوبنے سے بچنا ہے. اگر تمہیں ڈوبنے سے بچنا ہے تو دائیں بائیں آواز لگانی پڑے گی اپنے آپ کو بچاؤ کے لیے. تو یہ تین چیزیں اللہ رب العزت سکھائیں, اور یہ تینوں چیزیں عین اعتدال ہیں اور عین دین ہیں. پھر اصحاب کہف کے ساتھ آگے کیا معاملہ ہوا, کس طریقے سے یہ تملیخہ باہر نکلا ہے اور باہر لوگوں نے اس کو پہچانا ہے, اور لوگوں نے پہچاننے کے بعد بادشاہ کے پاس لے کے گئے, پھر کیا معاملہ ہوئے, وہ آگے بڑی دلچسپ قسم کے معاملات ہیں. تو انشاءاللہ یہ واقعہ ہمارا کل مکمل ہو جائے گا, تملیخہ باہر نکلا اور جا کے کیا کیا معاملات ہوئے, انشاءاللہ اندر ذکر کروں گا. اللہ سمجھنے کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اے اللہ, یہ تین چیزیں جو ہمیں سکھائی گئی ہیں, رزق میں حلال کو دیکھنا, مزاج میں اعتدال ہو, اور مزاج میں حالات کا ڈر کے اعتبار سے مناسب تدبیر ہو. اللہ, یہ تین چیزیں جو آپ نے ہمیں سکھائی ہیں, اللہ ہمیں ان پر عمل کرنے والا بنائیے, دین کی سچی فہم عطا فرمائیے, قرآن سے تعلق جوڑنے والا بنائیے, دین سے تعلق جوڑنے والا بنائیے, اصحاب کہف کی برکتیں ہم سب کو نصیب فرمائیے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد.